Assalamu alaikum, what's up, and welcome back to another brand new video, guys. I hope you are all doing well, fantastic and fabulous. Um, अगर आप मेरे YouTube पे नए हैं तो मेरा नाम उमर हसन है और मैं ऑस्ट्रेलिया में तकरीबन पिछले 10 महीने से ऑस्ट्रेलिया में हूँ। आई एम डूइंग मास्टर ऑफ बिज़नेस एनालिटिक्स और मैं पाकिस्तान से हूँ। तो मैं इसी तरह के इंफॉर्मेटिव वीडियो और व्लॉग्स आपके साथ शेयर करता हूँ। कुछ अपनी निजी लाइफ और कुछ आपको ऑस्ट्रेलिया के रिलेटेड जो स्टूडेंट के रिलेटेड इन्फॉर्मेशन है वो मैं ट्राई करता हूँ कि आपके साथ शेयर कर पाऊँ, आपके लिए ज़्यादा बेनिफिट हो सके। तो आज का जो मौजूद ख़ास है वो है कि कैन इंटरनेशनल स्टूडेंट्स पे देयर ट्यूशन फीस इन ऑस्ट्रेलिया और नॉट। तो ये बड़ा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। मुझे डिफरेंट प्लेटफॉर्म्स पे ये मेरे क्वेश्चंस लोगों ने मुझसे पूछा, मेरे स्टूडेंट्स मेरे जो कोलीग्स हैं, मेरे फ्रेंड्स हैं और डिफरेंट क्वेरीज़ और मेरी जो यूट्यूब पे की जो हैं मैंने कमेंट्स के ऊपर आया कि डिफरेंट लोगों ने पूछा कि स्टूडेंट्स जो हैं वो आके अपनी फ़ीस मैनेज कर सकते हैं कि नहीं। तो इसका जो आपको मैं स्ट्रेट फॉरवर्ड क्वेश्चन जो इसका आंसर नहीं कर सकता कि येस और नो में मैं आंसर नहीं दे सकता, क्योंकि कुछ चीज़ें जो हैं इसके ऊपर रिलाई करती हैं। सबसे पहले जो है आपकी हम 3 चीज़ें हैं इसमें हम डिस्कस करेंगे, आपकी इनकम, आपकी ट्यूशन फ़ीस और आपकी एक्सपेंसेस। सबसे पहले हम ट्यूशन फ़ीस की जो बात करते हैं। अगर आप एवरेज अगर इफ़ यू आर कमिंग फॉर बैचलर, मास्टर और पीएचडी, तो अगर आप एक एवरेज फ़ीस लगा के चलें तो आपकी जो है $15,000 आपकी जो है वो पर सेमेस्टर फ़ीस होती है और 30,000 आपकी जो है वो एक साल की आपकी फ़ीस होती है। 30 से 32 के बिटवीन 30,000 आपकी जो ट्यूशन फ़ीस होती है। तो वो आप कैसे मैनेज कर सकते हैं, ये अभी आप इनकम के थ्रू आप मैनेज कर सकते हैं। आपके फाइनेंशियल फंड्स कितने आप जनरेट कर रहे हैं, आप कितनी इनकम आप जनरेट कर रहे हैं, वो आपके ऊपर है। जुलाई से पहले आपको जो यहाँ पे ऑस्ट्रेलिया में जो आपको जो अर्निंग की जो अपॉर्चुनिटी थी वो काफ़ी ज़्यादा थी, क्योंकि उस टाइम ये था कि उन्होंने गवर्नमेंट ने आपको अलाउ किया होता, स्टूडेंट्स को अलाउ किया था कि वो फुल टाइम वर्क कर सकते हैं, कोई रिस्ट्रिक्शन नहीं थी। तो जैसे ही जुलाई के बाद उन्होंने अभी है कि स्टूडेंट के ऊपर रिस्ट्रिक्शन इम्प्लीमेंट होना शुरू हो गई। रिस्ट्रिक्शन कैसी है कि बस यू आर जस्ट अलाउ 24 आवर पर वीक, आप 24 आवर पर वीक आप काम कर सकते हैं, इससे ज़्यादा आप लीगली अलाउ नहीं है। तो हम बात करते हैं कि इनकम की। इनकम आप जैसे स्टूडेंट आपके जो स्टूडेंट्स जो जॉब्स अवेलेबल हैं, मैं इसके ऊपर भी रिलेटेड वीडियो बनाऊंगा। स्टूडेंट जॉब कौन सी कर सकते हैं जैसे ऑस्ट्रेलिया में आते हैं तो उनके लिए इसके बारे में मैं एक प्रॉपर वीडियो बनाऊंगा कि स्टूडेंट्स के लिए कौन सी जॉब है अवेलेबल हैं जो स्टूडेंट जॉब कर सकते हैं। अभी बात करते हैं कैलकुलेशंस की कि आप जो है कि वो एक मंथली जो पर वीक आपकी पर वीक कितनी अर्निंग हो सकती है पर मंथ। तो अभी बाहर है तो सर्दी थोड़ी लग रही है, तो अंदर रूम में चल के आपके साथ ज़रा कैलकुलेशंस की बात करते हैं। तो जो कैलकुलेशंस की बात जब आती है तो हर बंदा इंटरेस्टेड होता है कि वो सेविंग कितनी पर कर पाएगा। तो कैलकुलेशंस की बात हर बंदे को अच्छी लगती है। वो स्पेशल जो आप कैलकुलेशन करते हो मनी के रिलेटेड, डॉलर्स के रिलेटेड आप जब कैलकुलेशन करते हो तो आपको इधर जो टॉपिक है इधर इंटरेस्टिंग टॉपिक हो जाता है। तो हम ज़रा अंदर जाके आपसे मज़ीद इसके बारे में बात करते हैं कि आप जो स्टूडेंट जो हैं वो अपनी फ़ीस मैनेज कर सकते हैं कि नहीं। तो अभी हम बात कर रहे हैं कि स्टूडेंट जो है उसकी इनकम कितनी होती है ड्यूरिंग स्टडी, और स्टडी की जो आपकी जब सेमेस्टर ब्रेक होता है तो उसमें आपकी मतलब आप इसको हम सारे को हम एकमुलेट करेंगे तो आपकी जो एवरेज है वो पर ईयर आपकी इनकम कितनी जनरेट होती है। तो स्टार्ट करते हैं कि आपकी अर्निंग होती कितनी है। तो वो एक्सेप्शनल केसेस हैं, आप ज़्यादा अर्न कर रहे हैं या कम कर अर्न कर रहे हैं। तो हम अब बात करते हैं एवरेज स्टूडेंट कितना अर्न करता है ऑस्ट्रेलिया में। तो ऑस्ट्रेलिया में आने के बाद स्टूडेंट के लिए डिफरेंट जॉब्स अपॉर्चुनिटीज़ होती हैं, तो उसके बारे में हम किसी दिन बाद में बात करेंगे कि जॉब्स की अपॉर्चुनिटी कैसी हैं और क्या जॉब स्टूडेंट क्या कौन सी जॉब कर सकते हैं। तो पहले हम बात कर रहे हैं जो हमारा मेन टॉपिक, इसके बारे में बात करेंगे इंशाल्लाह, फिर किसी दिन दूसरे टॉपिक पे बात करेंगे। तो आज हम बात कर रहे हैं कि कैन इंटरनेशनल स्टूडेंट पे देयर ट्यूशन फीस इन ऑस्ट्रेलिया और नॉट। तो हमने बात की कि जो फ़ीस होती कितनी है, तो अभी हम बात कर रहे हैं इनकम स्टूडेंट कितना जनरेट करता है। तो अगर आप एवरेज लगा के चलें तो आपकी जो एवरेज इनकम होती है 20 से 25 के बिटवीन होती है, तो हम 23 लगा लेते हैं। 23 इज़ इक्वल टू 24। तो आप मुझे शुड
کیپ ان یور مائنڈ کہ آپ کو جسٹ 24 آور پر ویک آپ کو الاؤ ہے. اگر اس سے آپ زیادہ کام کرتے ہیں, اس کی لمٹ کو آپ بریچ کرتے ہیں, تو آپ ویزا کنڈیشن بریچ کر رہے ہیں. تو اس کے بارے میں آپ کو کچھ نہیں سجیشن دے سکتا. تو میری سجیشن یہی ہے کہ آپ اپنی جو ویزا کنڈیشنز ہیں وہ کبھی بھی بریچ نہ کریں. تو لیٹس کم آن مین ٹاپک. تو ہم بات کر رہے تھے تو 23 آپ کی ہوتی ہے. 23 کو جب ہم ملٹیپلائی کرتے ہیں 24 سے, تو آپ کی جو انکم ہوتی ہے وہ ہے $552 آتی ہے. یہ آپ کی پر ویک آپ کی انکم ہو جاتی ہے. اگر اس کو آپ 4 سے ملٹیپلائی کریں گے تو یہ 2208 آپ کی منتھلی انکم بن جائے گی. تو منتھلی انکم زیادہ خوش مت ہوئی ہے. ابھی آپ نے ٹیکس بھی پے کرنا ہے, تو ٹیکس آپ کو 300 لگا لیں, 300 آپ ٹیکس دے دیں, تو 1908 آپ نے ٹیکس جو ہے وہ گورنمنٹ کو دینا ہے. وہ آٹومیٹکلی آپ کی ڈیڈکشن, اگر آپ ٹی ایف این پہ جاب کرتے ہیں تو وہ آپ کی آٹومیٹکلی ڈیڈکشن ہو جاتی ہے. اگر آپ اے بی این کرتے ہیں تو آپ کو بعد میں پے کرنا پڑے گا. تو ٹی ایف این اور اے بی این کے ریلیٹڈ ہم کسی دن بعد میں بات کریں گے. یہ بھی ایک مین ٹاپک ہے آپ کے لیے, تو اس کے بارے میں ہم کسی دن بعد میں بات کریں گے. تو آج ہم بات کر رہے ہیں کہ کین انٹرنیشنل اسٹوڈنٹ پے دیئر ٹیوشن فیس ان آسٹریلیا اور ناٹ. تو ہماری جو پر منتھ انکم آ گئی ہے وہ ہے 1908 آفٹر ٹیکس. یہ آپ کی نیٹ انکم ہے جو آپ کی پاکٹ میں آنا ہے. اس کے بعد یہ آپ کی منتھلی انکم ہو جائے. اس کو ہم ملٹیپلائی کریں گے 8 سے, کیونکہ آپ کو جو یہاں پہ آسٹریلیا میں جو سمیسٹر ہوتا ہے تقریباً 4 مہینے کا ہوتا ہے. تو 4 مہینے تو 8 مہینے ہو جائے گی. آپ کے 2 سمیسٹر ہوتے ہیں, ڈیفینیٹلی آپ کے جو سال میں 2 سمیسٹر آپ کے ہوتے ہیں, تو 8 مہینے آپ کے جو وہ اسٹڈی میں نکل گئے. تو اگر ہم اس کو 8 سے ملٹیپلائی کریں گے تو یہ 15,206,400 یہ آپ کی نیٹ انکم آ جاتی ہے آفٹر ٹیکس. تو یہ آپ کی آ جاتی ہے آفٹر ٹیکس, آپ کی جو ہے انکم آ جاتی ہے. تو آپ 4 مہینے جو آپ کی جو ویکیشنز ہوتی ہیں, جتنی آپ کی انکم اسٹڈی کے ڈیورنگ اسٹڈی آپ کی ہوتی ہے, اگر 2,000 آپ کما رہے ہیں تو اس کو آپ ڈبل کر لیں تو وہ 4,000 ہے. تو آپ کو 3 مہینے آپ کو فری جو فل ٹائم آپ کو الاؤ ہوتا ہے, تو اس میں آپ 12,000 کر لیں. تو جو نیٹ انکم بنتی ہے پر منتھلی پر ایئر بنتی ہے وہ آپ کی $27,000 بنتی ہے. $27,000 بنتی ہے. تو یہ آپ کی ہوگی ساری ارننگ. تو آپ کی $27,000 آپ کی انکم ایوریج انکم جو ہے وہ اسٹوڈنٹ کما سکتے ہیں آسٹریلیا میں. تو وہ ایکسیپشنل کیسز ہیں, آپ زیادہ کما رہے ہیں کم کما رہے ہیں, وہ ایک علیحدہ ڈیبیٹ ہے. اس کے بارے میں آپ سے بات نہیں کروں گا, کیونکہ وہ اگر آپ زیادہ کما رہے ہیں تو ڈیفینیٹلی آپ کوئی یا تو ویزا بریچ کر رہے ہیں آپ, یا تو کچھ اور کر رہے ہیں. تو اس کے بارے میں آپ سے بات نہیں کروں گا. تو اگر آپ کم کما رہے ہیں تو وہ میرا کویشچن ہے کہ میں آپ سے کر سکتا ہوں کہ وہ آپ کم کما رہے ہیں. تو مائٹ بھی آپ کی جو ہے وہ جو پر آور ریٹ ہے وہ بہت ہی کم ہے, تو آپ کم کما رہے ہیں. لیکن ایوریج جو ہے $27,000 ہے. جو منتھلی ایکسپینس ہے وہ تقریباً $1,500 ہے. یہ اس میں سارا آپ کی اکوموڈیشن, لیکن شیئرڈ اکوموڈیشن میں یہ میں آپ کو بتاتا چلوں. اگر آپ سنگل اکوموڈیشن میں رہتے ہیں تو یہ بہت زیادہ ایکسپینسو ہو جاتی ہے, لیکن اگر آپ شیئرڈ اکوموڈیشن میں رہتے ہیں تو آپ کی $1,500 آپ کا سارا ایکسپینس ہوگا, کیونکہ اس میں شیئرڈ میں یہ ہوتا ہے کہ آپ کھانا بھی آپس میں آپ وہ کر سکتے ہیں, ڈیوائڈ کر سکتے ہیں. تو وہ آپ کو ذرا تھوڑی سیونگ ہو جائے گی. تو آپ کے لیے پرو ٹپ ہے, اگر آپ آسٹریلیا میں آ رہے ہیں تو لازمی اپنی بہن سے یا اپنی سسٹر سے یا اگر آپ شادی شدہ ہیں اپنی وائف سے, یا اگر آپ شادی شدہ نہیں ہیں تو اپنی مدر سے آپ لازمی ڈیفینیٹلی آپ کوکنگ لازمی سیکھیں. یہ آپ کے لیے پرو ٹپ ہے. تو اگر آپ کی $1,500 آپ کا جو ہے منتھلی $27,000 سے آپ کا جب ایکسکلوڈ کریں گے آپ اپنے $18,000, تو آپ کے پاس جو سیونگ آپ کے پاس بچتی ہے وہ $9,000 آپ کے پاس سیونگ بچ جاتی ہے. آپ کے پاس $9,000 بچ جاتی ہے آپ کے پاس. تو اگر آپ پراپر کام کرتے ہیں تو یہ ایکسیپشنل کیسز ہیں. کچھ میرے دوست جاننے والے ہیں وہ اپنی فیسز یہاں پہ دے رہے ہیں کیونکہ ان کے پے ریٹ زیادہ ہیں, کیونکہ وہ اپنے جو ان کا جاب ایکسپیرینس تھا پاکستان سے یا انڈیا سے, ان کا جاب ایکسپیرینس بہت زیادہ تھا. تو اگر
آپ کو فل ٹائم الاؤ ہوتا کام تو یہ سناریو ذرا ڈفرینٹ ہو جاتا, تو پھر مائٹ بھی آپ اپنی جو فیس ہے یہاں پہ آپ مینیج کر سکتے ہیں. تو ایک اور سناریو ہے, اس میں اگر آپ کی فیس زیادہ کم ہے تو پھر بھی آپ فیس اپنی مینیج کر سکتے ہیں. لیکن اگر آپ فیس یونیورسٹی کی, اگر ڈیکن یونیورسٹی, RMT یونیورسٹی یا ٹاپ یونیورسٹی جن کی تقریباً فیس جو میں نے آپ کو پہلے بتائی اتنی فیس ہے, تو یہ ذرا مشکل ہے فیس مینیج کرنا. تو ہو سکتا ہے کہ میری ویڈیو جو ہے کچھ لوگوں کو پسند نہ آئے, لیکن میں آپ کو ایک ریالٹی بتا کے چلتا ہوں. اگر آپ نے کسی اپنے دوست سے یا اپنے کنسلٹنٹ سے سنا ہے کہ فیس آپ اپنے مینیج کر سکتے ہیں, تو یہ بہت ہی انفیئر بات ہے کہ میں آپ کو ریالٹی بتا رہا ہوں کہ فیس مینیج کرنا ذرا مشکل ہے یہاں پہ. تو ہو سکتا ہے آپ کو یہ میری ویڈیو آپ کو ذرا اچھی نہ لگے, لیکن میں آپ کو ڈسکریج بھی نہیں کر رہا کہ آپ آسٹریلیا میں نہ آئیں, اور لیکن جو میں آپ کو ریالٹی بتا رہا ہوں کہ فیس آپ کی مینیج یہاں پہ کرنا بہت مشکل ہے. تو میں ہوپ کرتا ہوں کہ آپ کو یہ ویڈیو بہت اچھی لگے گی. اگر اچھی لگی آپ کو ویڈیو تو دو کمنٹوں میں بلو, اور تب تک آپ اپنا خیال رکھیے, اپنی فیملی کا خیال رکھیے, میرے پاکستان اور انڈیا کا خیال رکھیے. ہوپ فار دا بیسٹ, ہیو اے گڈ ڈے, بائے بائے, ٹیک کیئر.